رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات الى النور، الى النور باذنه ويهديهم الى صراط مستقيم. المائدة آیت نمبر 15 اور 16. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک کتاب آ گئی ہے، وہ کتاب جو کہ نور ہے، روشنی ہے، اور ایک ایسی کتاب جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جو اس کی رضا کے طالب ہیں سلامتی کے راستے بتاتا ہے، اور اپنے اذن سے ان کو اندھیروں سے نکال کر اجالے کی طرف لاتا ہے اور راہ راست کی طرف ان کی رہنمائی کرتا ہے. ہم نے یہ سوچا کہ قرآن کو ایک خاص نہج سے پڑھیں، اور اس کے اندر ہم جو اللہ نے یہاں فرمایا، جو آیت میں نے ابھی پڑھی، کہ یہ روشنی ہے اور سلامتی کے راستے ہیں، اور اللہ اس کے ذریعے سے اندھیروں سے نکال کے اجالے کی طرف لاتا ہے، تو سلامتی کے کسی ایک راستے کو ہم چنیں اور اس کے بارے میں ہم اس قرآن سے سیکھیں اور پڑھیں کہ اس کے بارے میں سلامتی کا کیا راستہ اللہ تعالیٰ بتاتا ہے، کیا اصول بتاتا ہے. تو آج کا جو میرا اس وقت کا پروگرام ہے، یوں سمجھیے کہ ایک تعارفی پروگرام ہے کہ ہم آگے کیا کرنے جائیں گے، اس کو ہم دیکھیں گے اور سمجھیں گے. تو اس دفعہ سلامتی کے راستے سیکھنے کے لیے جو موضوع ہم نے منتخب کیا ہے، وہ موضوع ہے کہ قرآن خاندان کے بارے میں کس طرح سے رہنمائی فرماتا ہے، خاندان کے لیے سلامتی کے کون سے راستے بتاتا ہے، معاشرتی استحکام، خاندانی استحکام کے لیے کیا اصول و ضوابط بتاتا ہے. اس موضوع کی ضرورت آج کل ہم سب کو ادراک اور شعور ہے کہ اس کی کتنی ضرورت ہے اور کیوں ہے. اور جتنی شرح طلاق ہمارے یہاں بڑھ چکی ہے پوری دنیا کے اندر، اس وقت کی شرح بہت زیادہ، اور پاکستان کے اندر بھی ہر تیسری اور چوتھی شادی ایک اندازے کے مطابق جو ہے اس کا انجام یا تو خلا یا طلاق پہ ہو رہا ہے. اور اس کا جب ہم دنیا کے اندر دیکھتے ہیں تو ایک ریسرچ کے مطابق امریکہ کے کل بچوں کی ایک چوتھائی تعداد جو 18 سال سے کم عمر کے ہیں، جو کہ سنگل پیرنٹس کے ساتھ یا ایک ماں باپ میں سے کسی ایک کے ساتھ رہتے ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ یا تو خاندان کا ٹوٹنا ہے، چاہے وہ فوتگی سے ٹوٹے یا وہ طلاق سے ٹوٹے، اور دوسری وجہ بغیر شادی کے بچوں کا پیدا ہونا ہے. اس وقت دنیا کے اندر شادی کا رجحان دن بدن کم ہو رہا ہے، اور جو شادیاں ہو رہی ہیں ان کا انجام میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. انسانیت کے لیے یہ راستہ کیسا راستہ ہے اور اس کو کون سا راستہ اپنانا چاہیے، اس سب پہ ہم غور کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور جب پاکستان کی ہم سرچ کرتے ہیں، پاکستان میں ایک سال میں تقریباً 40,000 کے قریب علیحدگی کے کیسز جو ہیں وہ دائر کیے گئے ہیں عدالتوں کے اندر. 40,410 کا فگر جو ہے یہ آ رہا ہے. تو یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ یعنی اگر 40,000 ہیں تو اس میں سے کوئی 20-30,000 کا تو علیحدگی ہو گئی ہوگی. اور پھر ان کے ہمارے یہاں تو بچوں کی عام ریشو جو ہے 2-3, 3 سے 4 بچے ہوتے ہیں، تو کتنے بچے بنیں گے جو اس طرح رہ رہے ہیں. تو یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے. گھرانے کیوں ٹوٹ رہے ہیں؟ اللہ کی دنیا میں اتنا عدم استحکام کیوں آ گیا ہے؟ یہ ایک معاشرتی انتشار کی کیفیت ہے جو ہم سب بھگت رہے ہیں. تو ہمیں ضرورت لگی کہ ہم اس موضوع کو لیں، اپنے خاندانوں کو اور اپنے معاشرے کو دوبارہ سے مستحکم کرنے کی کوشش کریں، اور ہم اپنے اللہ کی کتاب قرآن کی طرف رجوع کریں کہ ہمیں پتہ چلے کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے، اور قرآن اس کی وجوہات کیا بتاتا ہے. کیونکہ قرآن، جیسے ہم نے آیت پڑھی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ وہ کتاب ہے جو سلامتی کے راستے بتاتی ہے اور اندھیروں سے نکال کے اجالے کی طرف لاتی ہے. اس وقت انسانیت جو ہے وہ تیز تر اندھیروں کی طرف لپک رہی ہے، اور ایک کے بعد ایک حادثہ جو ہے وہ ہو رہا ہے. تو ہمیں اجالے کی ضرورت ہے، ہمیں قرآن کی رہنمائی کی ضرورت ہے. اچھا، یہاں پہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ چاہے قرآن ہی کیوں، ہم کوئی اور ریسرچ کا کوئی ادارہ دیکھیں، ہم کوئی اور طریقہ اختیار کریں. تو ظاہر ہے پہلا جواب تو ہمارا یہی ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہمارا ایمان ہے، اور جب ہم کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں تو گویا ہم اس بات پہ ایمان لاتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول ہیں، رہنما ہیں، اور وہ قرآن لے کے آئے ہیں جو زندگی کی کتاب ہے، جو کہ رہنمائی کی کتاب ہے. ٹھیک ہے، لیکن ہم عقلی لحاظ سے بھی سوچیں کہ عقلی لحاظ سے ہم کیوں قرآن ہی کی طرف رجوع کریں. تو عقل بھی یہ کہتی ہے کہ جس کو ہم اپنا الہ مان لیں، جس کو ہم اپنا مالک اور خالق تسلیم کر لیں، کیونکہ ہمارا مینوفیکچرر ہے، کسی نے ہمارا یہ جسم بنایا ہے اور یہ کائنات بنائی ہے اور انسان کو اس کائنات کے اندر بھیجا ہے، تو یقیناً اسی کی رہنمائی جو ہے وہ بہترین ہوگی. اور اسی کا نام ایمان ہے، جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ اللہ کی حاکمیت کا اقرار کرنا ہی ایمان ہے. اگر ہم اس حاکمیت کو نہیں مانتے
یا اس حاکمیت کو ہم یوں تو مان لیں لا الہ الا اللہ لیکن اس کے لائے ہوئے قوانین کو نہ مانیں تو گویا یہ کفر ہے. تو دوسری بات, اہم ترین بات یہ ہے کہ اگر ہر مشین کے ساتھ ایک یوزرس مینول ہوتا ہے تو یہ کائنات جو اللہ نے بنائی, یہ زمین بنائی, آسمان بنایا, اس کے اندر انسان کو پیدا کیا, انسان کو اس کے اندر بھیجا, تو کیا اس نے بغیر کسی رہنمائی کے بھیجتی ہے؟ اور اگر اس نے کوئی رہنمائی بھیجی ہے تو پھر کیا ہمیں اس یوزر مینول کو تلاش کرنا چاہیے کہ وہ کیا ہے؟ اور ظاہر ہے بحیثیت مسلمان ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے لیے جو مینول ہے وہ قرآن پاک ہے. تو عقل بھی یہ کہتی ہے کہ اس مشین کو, جو انسانی زندگی کی مشین ہے, جو انسانی جسم ہے, اس کو صحیح طرح سے چلانا ہے تو اس یوزر مینول کی طرف رجوع کریں, اور اگر ہم اس کے بغیر چلیں گے تو پھر یہ مشین خراب ہوگی, اس دنیا کی زندگی خراب ہوگی, کیونکہ کائنات کا خالق بھی اللہ ہے, ہمارا خالق بھی اللہ ہے, اور کائنات وہ گھر ہے جس کے اندر اس انسان کو استادا کیا ہے اللہ نے. تو دونوں کا خالق اللہ ہے, دونوں کے درمیان اس نے کوئی ربط رکھا ہوگا, اور اس کو ہم جانتے ہیں کہ اس نے کیا کیا ربط ہمارے لیے رکھے ہیں. اس لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اس یوزرز مینول کی طرف رجوع کریں, ورنہ ہم دنیا کے اندر دیکھتے ہیں کہ اگر ہم کوئی مشین لے کے آتے ہیں, اسے ہم اگر اس کے مطابق نہ چلائیں تو وہ مشین خراب ہو جاتی ہے. وہاں ہم ساری ہدایات کی پابندی کرتے ہیں کیونکہ ہمیں نقصان کا علم ہے, اور یہاں ہم کھڑے ہو جاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ مجھے شخصی آزادی چاہیے, میری زندگی ہے, میری مرضی ہے. سورۃ البقرہ کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ انسانوں, تمام انسانیت کو مخاطب کر کے کہ زمین میں جو کچھ حلال ہے طیب ہے وہ کھاؤ, حرام نہ کھاؤ, اور شیطان کے پیروی نہ کرو, وہ تمہارا دشمن ہے. ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ وہ کھائیں گے جو مزے کا لگے گا, حلال اور حرام کی پرواہ نہیں ہے. مسلمان اگر کچھ سوچ بھی لیتے ہیں تو انسانیت کو تو پرواہ نہیں ہے, انسانیت رجوع ہی نہیں کر رہی اس قرآن کی طرف. اور اللہ فرماتا ہے کہ لباس و تقوی ذلک خیر, ہم کہتے ہیں کہ فیشن ایسا ہے, ہم ایسا ہی کریں گے, تقوی کا لباس تو ہم نہیں پہنیں گے. تو ہمارے لیے اللہ کے احکام اس یوزرز مینول کے احکام ہیں جن کو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین آرڈر آف دی ڈے کے طور پہ لیتے تھے کہ جو حکم آ گیا ہم نے اس کی پابندی کرنی ہے. اور ان کی زندگیاں کتنی خوبصورت ہو گئی تھیں, کتنا سکون آ گیا تھا, اور کس طرح سے مالی استحکام آ گیا تھا, لوگ زکوٰۃ لے کے پھرتے تھے, زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں ملتا تھا. تو ہم دیکھیں کہ اسی طرح انفرادی زندگی سے لے کے اجتماعی زندگی تک ان کی زندگیاں سنور گئی تھیں, لیکن ہم اس مشین کے اندر وہ کچھ ڈال رہے ہیں جس سے مالک نے منع کی, اس کو ان سڑکوں پہ دوڑا رہے ہیں جو اس کو تباہ و برباد کر رہی ہیں. تو ہمیں اس بات کو سوچنا چاہیے کہ ہم اس مینول کی طرف رجوع کریں اور اسی سے ہدایت حاصل کریں اور اسی سے اپنے مسائل کا حل پوچھیں. اچھا, اب یہ بھی آج کل بہت ایک بڑا نعرہ بن گیا ہے کہ شخصی آزادی ہے اور میں اپنی زندگی سے زندگی گزاروں گی, اپنی مرضی سے زندگی گزاروں گی, جو میری مرضی میں کروں. دیکھیں, اس پہ بھی سوچ لیں کہ انسان اگر اپنے لیے قانون سازی کرتا ہے تو کیا وہ اپنا اتنا خیر خواہ ہے کہ وہ صحیح قانون بنا لے؟ انسان, آپ ایک مثال لے لیں, ایک انسان ہے, اس کو ڈائبٹیز ہے, شوگر ہے. اب ڈاکٹر اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے میٹھا نہیں کھانا, لیکن وہ کہتا ہے کہ نہیں, میں اپنی مرضی سے کھاؤں گا. اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ڈاکٹر سے چھپ کے میٹھا کھاتا ہے, ایون گھر والوں سے چھپ کے کھاتا ہے. گھر والے اگر اس کو منع کرتے ہیں کہ میٹھا نہیں کھانا تو چھپ چھپ کے کھاتے ہیں, اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ اس کی بیماری بڑھ جاتی ہے. انسان خواہشات نفس کا ایک طرح سے پابند ہے, اور اپنی خواہشات سے ہٹ کے بہت کم سوچ سکتا ہے. اس کی خواہشات اس کو مجبور کر لیتی ہیں, لباس کے معاملے میں, کھانے کے معاملے میں, تعلقات کے معاملے میں, غصہ اسے آ جاتا ہے, اس کے جذبات اس پہ حاوی ہو جاتے ہیں, بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. اور اس لیے انسان اپنے لیے صحیح اصول اپنے اون پہ وضع نہیں کر سکتا. اچھا, آپ کہیں چلے ایک قوم کر لے, قوم کے سارے دانشور اکٹھے ہو جائیں اور وہ قانون بنائے, تو کیا ہوگا؟ ایک قوم اگر اپنے لیے کچھ بنائے گی تو وہ اپنی قوم کے مفادات کو سوچے گی, وہ دوسری قوم کے بارے میں فکر نہیں کرے گی, اور وہ قوم بھی پھر کیسے بنائے گی؟ وہ بھی اپنی خواہشات نفس کے مطابق بنائے گی. جیسے کہ دنیا کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کی اقوام نے ہم جنس پرستی کے لیے قانون بنا لیا ہے, اور ایک کے بعد دوسرا ملک اس کو ایکسیپٹ کرتا جا رہا ہے, اس کو قانون پاس ہوتا جا رہا ہے. بلکہ یہ سن کے آپ کو حیرت ہوگی کہ امریکہ کے اندر جو پہلے ابارشن 3 ماہ پہ جائز ہوتی تھی, اب انہوں نے اس کو 9 ماہ تک الاؤ کر دیا ہے, اور اس میں اس بچے کو بھی جینے کا حق نہیں ہے جو کہ پیدا ہوگا. اس کو گلا دبا کے بھی مارا جا سکتا ہے, اس کو پانی میں ڈبو کے بھی مارا جا سکتا ہے. ان کی بعض ریاستوں کے اندر یہ قانون بن گیا. تو قوم کیسے صحیح فیصلہ کر سکتی؟ اور اگر بہت سی اقوام مل کے فیصلے کرتی ہیں تو پھر کیا ہے؟ ہمارے سامنے ہیں سارے بین الاقوامی ادارے, وہ کس کے بھلے کے لیے سوچ رہے ہیں؟ کس کی ہم قوم متحدہ کو کس کی لونڈی کہتے ہیں؟ اور IMF, ورلڈ بینک, یہ سب کیا کر رہے ہیں؟
तो पूरी दुनिया के इंसान मिल जाएं और कानून बनाएं और तरीका ज़िंदगी तय करें, तो उनमें अपने अपने मुताबिक नफ्स परस्ती होगी, ख्वाहिशात होंगी, वक्ती फ़ायदे होंगे, आर्जी होंगे, माजी से पवस्ता होंगे, मुस्तकबिल का इतराक किसी को भी नहीं है। अल्लाह ने इतना इल्म ही नहीं दिया, कायनात के राज इंसान नहीं समझ सका, तो उसके फैसले कैसे दुरुस्त हो सकते हैं जिसे अपने कल का भी नहीं पता, जबकि कायनात बहुत बड़ी और अनलिमिटेड है। इसलिए अकल भी ये फैसला करती है कि कानून साजी जिंदगी गुजारने के लिए बेहतरीन असूल वो हस्ती बना सकती है जो सब की मालिक है, जिसने इस कायनात को और इस इंसान को तख्लीक किया है, जो किसी के लिए भी कोई मतलब बायस नहीं रखती, अनबायस्ड हस्ती है, उसके लिए सारे इंसान बराबर हैं। उसका बनाया हुआ कानून शख्सी और ग्रोही तस्बात से पाक होगा, उसका अदल अदले मुतलिक होगा, सब इंसानों के लिए बराबर होगा। वो रमज़ान का महीना भी अगर तय करेगा तो कमरी करेगा कि चांद के लिहाज से तय करो, ताकि बदल बदल के हर मुल्क में आए, ना किसी को हमेशा गर्मी के रोज़े हों और ना किसी को हमेशा सर्दी के लिए रोज़े हों, इसलिए कि उसके लिए सारे इंसान बराबर हैं, उसके कवानीन हमारी फितरत के मुताबिक होंगे और उसके कवानीन पूरी कायनात से हम आहंग होंगे। और वो कवानीन हैं अल्लाह की किताब के अंदर। अल्लाह खालिक और मालिक है, जो हमारा भी खालिक है, जो अमेरिका वालों का भी खालिक है, जो यूरोप और अफ्रीका वालों का भी खालिक है, जो अरबों का भी खालिक और मालिक है, और ज़मीन और आसमान और चांद और सितारे और सातों आसमानों का मालिक। इन्नद दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, इसलिए उसने फरमाया कि दीन मेरे नज़दीक इस्लाम है, यानी ज़िंदगी गुजारने का बेहतरीन तरीका इस्लाम है जो अल्लाह ताला ने दिया है। और इंसानियत की इस मशीन को अगर किसी और निज़ाम पर चलाएंगे तो फसाद होगा। लव इतबाल हक व हवा अहम लफसदत समावत व लर्द व मान फीहिन, पता कि हक अगर इन लोगों की ख्वाहिशात के ताबे हो जाए तो आसमानों और ज़मीनों और इनके दरमियान फसाद हो जाएगा। आज इंसानियत फसाद में मुबतला हो चुकी है, बदमनी, जंगें, कत्ल व गारत, खुदकुशियाँ, तलाकें, बेहयाई के इंतहा, सब कुछ हम देख रहे हैं, मफादात के खेल हैं। लिहाजा हम कुरान को एक एक ख़ास नहज से पढ़ेंगे, और वो क्या होगी कि हम इसमें देखेंगे कि अल्लाह ताला ने कायनात के अंदर क्या असूल रखे हैं, अजवाज के ख़ानदान उसने क्यों बनाया है, उसकी अहमियत और ज़रूरत क्या है, उसने तश्कील कैसे की है, इस्तेकाम कैसे इसका होता है, और जितनी मुख्तलिफ चीज़ें हैं ख़ानदान के बारे में। इंशाल्लाह आप मेरे साथ रहिएगा और हम मिल के अपने ख़ानदान और अपने माशरे के इस्तेकाम की कोशिश करेंगे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।